अस्सलाम नाज़रीन, आपका मेज़बान इजाज़ राजा इशू टुडे के साथ हाज़िर है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, अगर मैं पाकिस्तानी कौम की बात करता हूँ तो ये वो कौम है कि अगर किसी भी मुल्क में, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि किसी भी कोई नागहानी आफत आ जाए तो ये कौम वेलफेयर करने में सरफ़हरिस्त होती है। और अगर मैं किसी मज़हब की बात करता हूँ, दुनिया का कोई भी मज़हब ले ले, जो सबसे बुनियादी वो दस्त देता है वो इंसानियत का देता है। इसी सिलसिले में आज हमने अपने स्टूडियो में मदऊ किया है नुसरत मेहमाना कराची साहबा को, जो कि ओरिएंटल वेलफेयर ट्रस्ट की चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। मैडम काफ़ी अरसे से इंसानियत की खिदमत कर रही हैं। इनका अपना एक अदारा है, ना सिर्फ ये पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी अगर कोई ऐसा मसला हो जाए जहाँ इंसानियत की ज़रूरत हो, यहाँ किसी को वेलफेयर की ज़रूरत हो, तो ये वहाँ पे भी अपनी खिदमत पेश करने के लिए तैयार होती हैं। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं मेहमाना कराची साहबा से। अस्सलाम वालेकुम मेहमान। वालेकुम सलाम। मैडम, सबसे पहले तो चले हम अपने स्टूडियो में आपको वेलकम कहते हैं। मैडम, ये बताएं कि ये इंसानियत की खिदमत करने का जज्बा कब और कैसे आपके अंदर बेदार हुआ? इंसानियत की खिदमत का जज्बा ये अल्लाह ही करता है, इंसान के पास की बात नहीं होती। मैं छोटी सी थी जब स्कूल जाती थी, अपनी बुक्स अपने जूते बांट के आ जाती थी, तो करते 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 बस अल्लाह ने ले लिया काम। अब बताइए कैसे कहाँ से कहाँ पहुँच गई हूँ। अगर मैं इसके ऊपर मजीद ब्रीफिंग दूँ तो बहुत डीप तक जाऊंगी। चलिए, हमारे नाज़रीन थोड़ा सा तो सुनना चाहिए, कब से ये इसका आगाज हुआ? हाँ जी, ओरिएंटल वेलफेयर ट्रस्ट का मुझे मालूम नहीं था कि वेलफेयर ट्रस्ट भी कोई वजूद में होता, कोई प्लेटफॉर्म है। तो मैंने काम करना बस अर्थक्वेक में उस वक्त स्टूडेंट थी लाइफ, तो बहुत ज़्यादा खिदमत की है। बहुत ज़्यादा कश्मीर में ट्रक पूरे भेजे हैं राशन के, फिर अमाउंट के, फिर ऐसे करते करते फिर बस लोगों ने शऊर दे दिया कि इसका प्लेटफॉर्म भी होता है। तो फिर प्लेटफॉर्म की तरफ आ गई हूँ। अब भी इतने प्रोजेक्ट कर चुकी हूँ कि मुझे खुद कोई हिसाब नहीं है क्या किया मैंने। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख शुक्र, अल्लाह की ज़ात ने मुझे इस नेक काम के लिए चुना है। तो मैं शुक्रगुजार हूँ उस रब की, जिस रब ने मुझे अच्छे काम की तरफ लगाया। तो शुक्र अल्लाह का। और बाकी मैडम, ये बताएं कि आप मोस्टली किस पे काम कर रहे हैं? एजुकेशन पे कर रहे हैं, हेल्थ पे कर रहे हैं, या ख़वातीन के जो मसाइल है उन पे कर रहे हैं? हमने सबसे पहले तो ऑर्गेनाइजेशन को इस वजूद में लाया, इसके ऊपर हेल्थ एजुकेशन ह्यूमन राइट पे। ह्यूमन राइट पे लेडीज को हकूक दिलाना, जेल में से उनको रिहाई दिलाना, प्लस जो ना बच्चों के लिए चाइल्ड लेबर के ऊपर वर्क करना, फिर उसके बाद बहकर के ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया। तो यानी कि ज़्यादा ये मेरी कोशिश रही है, हमारी पूरी, यानी कि मैं अपनी पूरी टीम को यही मैसेज कन्वे करती थी कि शऊर, यानी कि आप जब तक उसको अवेयरनेस नहीं दोगे, उसको ज़िंदगी बसर करने का तरीका सलीका नहीं मालूम, तो वो जानवरों की तरह ज़िंदगी बसर हो रही है। जो पुअर पीपल है, आपको पता कि वो उनका कोई ज़िंदगी का किसी जगह पे कोई मकासद नहीं है। उनका एक ही काम होता है खाना खाना, उसके बाद बस कोई इस तरह के अवेयरनेस नहीं है। तो बच्चों को ये है कि गलियों में बच्चों को जाके ला के बच्चों को स्कूलों में बैठाना। अभी तो एक बहुत खूबसूरत एक रास्ते पे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कई प्रोजेक्ट किए हैं स्कूल बच्चों को, 300 के एक स्कूल के 200 1+ से बच्चों को जो एजुकेशन दी है, बेसिक तालीम बहुत ज़्यादा दी है। उसके बाद लोगों को स्किल वाइज पे बहुत ज़्यादा लेकर आई हैं। आपको पता स्किल्स जो है ना एक ऐसी चीज़ है कि तालीम जिनके पास, एक उनको बेसिक तालीम दी है, दूसरा स्किल्स दी है। इस वजह से कि दोनों चीज़ें, बेसिक तालीम से उसको पहचान हो, स्किल्स से उसे पता हो कि मैंने पेट पालना, कुछ खाना है। यानी कि कोशिश रही है कि मछली पकड़ के ना खिलाएं, मछली पकड़ के पकड़ाना सिखाएं। तो हरामी से निकाल रहे हैं, सीधी सी बात है, लोगों को शऊर दिला रहे हैं कि अल्लाह ताला ने, अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है कि है नबी, जिस जगह पे तुम घूमते हो फिरते हो गलियों में, उस कैबे की कसम मैंने इंसान को मेहनत और मशक्कत के लिए पैदा किया। तो फिर मुझे ये बताइएगा फिर क्या करना चाहिए? मेहनत और मशक्कत ये तो हमारे लिए, ये तो फ्राइज में आ रही है ना। बिल्कुल ठीक है। तो इस वजह से लोगों को शऊर दिला रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा कि आप हरामी से निकलें। जैसे लाइक कि पड़ोसी ममालिक ये कहते हैं कि मुस्लिम को, पाकिस्तानियों को कुत्ते वाली हड्डी दी जाए तो जो काम करवाना हो करवा सकते हैं, लाइक उनसे लिए जा सकता है।
تو میں چاہتی ہوں کہ ان ساری حرامی سے نکال کے لوگوں کے ایک رائے راستے پر لگا دیں. انسان بہت کچھ کر سکتا ہے, بہت کچھ کر سکتا ہے. وہ اپنے گھر کا چولہا چلائیں, اپنے بچوں کو اچھی تربیت دیں, اویئرنیس دیں. سمپل مقصد نہیں ہے میرا, اللہ قرآن میں فرماتا ہے تم کیا سمجھتے ہو میں نے تمہیں بے مقصد پیدا کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. پھر اللہ پاک دوسری صورت میں بڑے مقصد جلال سے اللہ پاک فرماتے ہیں, ساتھ ہی اسی جگہ آگے والی صورت ہے, کیا تم مر کے میرے پاس نہیں آؤ گے, کہ تم غافل ہو گئے ہو. ہماری زندگی کو کچھ مقصد ہے, ہم ایسے نہیں پیدا ہوئے. اللہ تعالیٰ نے کسی نہ کسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. تو لوگوں کو کوشش ہے کہ شعور, اویئرنیس, ان کو جو جینے کا سے پتہ ہو, ہمیں کیوں زندگی کیوں بسر کر رہے ہیں, کیا مقاصد ہے ہمارے. ہم زندگی بسر کرنے کو بھی کسی ظاہر ہے خدا نے اگر ہم کو بھیجا ہے تو کسی خاص پرپس کے لیے, بالکل ایسے ہی ہے. تو الحمدللہ کوشش ہے ہماری. بڑی خوبصورت سی آپ نے بات کی کہ میں مچھلی صرف کھلانا نہیں چاہتی بلکہ مچھلی پکڑنا آپ سکھا رہی ہیں. یہ بڑی خوبصورت سی بات ہے کہ واقعی آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ ایک ایسی سمت کی طرف لے جا رہی ہیں کہ ان کو خود کفیل کر رہی ہیں, تاکہ وہ خود زمانے سے فائٹ کر سکیں اور اپنے لیے خود جو ہے نا وہ روزگار کے ذریعے پیدا کر سکیں. میڈم یہ بتائیں, جن خواتین کو آپ نے جیل سے چھڑایا, جب آپ نے ان کو چھڑا دیا, ان کو اویئرنیس دینے کے لیے آپ کیا کرتی ہیں؟ کیا کوئی لیکچر وغیرہ دیتی ہیں یا یہ بھی آپ کو بتاؤں, بڑی دردناک بات کی آپ نے. فرسٹ آف آل جو جب میں نے لیڈیز کو 15 لیڈیز کو میں نے جیل سے نکالا تو انہی کی فیملی نے حملہ آور کیا, میری یہ 2 فنگر فریکچر کر دی. میری اسکن مارکس پھٹ گیا تھا, تو آلریڈی میری فیملی تھا لائک ہی نہیں کرتی تھی. وہ کہتے ہیں بس 2 ایک ہاتھ سے 2 دوسرے ہاتھ سے, یہ کیا کر رہی ہو. تو قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے کہ یتیم کا پیغام دوسرے تک نہ پہنچانے والا بندہ بکس ہے. میں بکس نہیں بننا چاہتی ہوں. میں چاہتی ہوں کہ اس کے بارے میں ایک دوسرے کو اویئرنیس پیدا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے, وہ کافروں والی بات ہے نا کہ کافر کہتے ہیں کہ اللہ خود کیوں نہیں دیتا. نہیں, اللہ نے ہمیں پیدا کیا ایک دوسرے کو جنت اور دوزخ بھرنی ہے. وہ اسی لیے کہ ہم کسی یتیم مسکین کے کام آئیں گے تو تب نا, ایسے کوئی ہم کو یہ انمول قوم تو نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے نا بخش دے گا. تو اس وجہ سے تکلیفیں بھی دیکھی ہیں. پھر لیڈیز کو جیل سے نکالنے کے بعد پراپر طریقے سے ان کو اویئرنیس دیتے ہیں کہ چوری مت کریں, حق کسی کا نہ کھائیں. کام والی جو ہیں آپ کو پتا پور پیپل جیل میں جاتی ہے نا, کوئی غلطہ نہیں جاتے. کام والی کسی کی چوری کیوں کی ہے تم نے, کسی کا حق کیوں کھایا ہے, اس کے بعد جس کی زمین کے اوپر قبضہ کیا وہ چھڑاتے ہیں. پھر ان کو اچھی طرح سے جسے کہتے ہیں نا موٹیویشن, ہم چاہتے ہیں کہ موٹیویٹ کیا جائے. اور جو پڑھے لکھے لوگ نہیں ہوتے ان کا سمجھانا, وہ یہ سمجھے کہ سر میں کسی چیز کی مارنے والی بات ہے. سم ٹائم میں کہتی تھی میں سر میں مارتی تھی, کیا کروں اب. تو اللہ کا لاکھ شکر ہے, اللہ نے بہت عزت دی ہے میرے. اللہ نے, اللہ پاک فرماتا ہے کہ میں نے تمہیں آزمائش میں اپنے بندے کو ڈالتا ہوں لیکن اس کو تنہا نہیں چھوڑتا ہوں. میں نے بڑی تکلیفیں دیکھی ہیں, بڑی اذیت دیکھی ہے, لیکن اکیلا نہیں چھوڑا میرے اللہ نے مجھے. تو میڈم ابھی آپ نے ذکر کیا کہ جب انہی لوگوں نے, پھر ان کے پیرنٹس نے آپ پہ حملہ کیا, یہ کیوں ہوا تھا؟ ایسا تھا کہ جو مخالف پارٹی تھی جس کی زمینوں کا کچھ مسئلہ تھا, پھر پلس جو ہے نا ان کی اپنی فیملیوں نے, کچھ لوگوں نے حملہ کیا. جیسے اس کا بوڑھی عورت ہے, اس کا پوتا ہے, کسی کا دوتا ہے. ایک مرڈر کیس تھا بیٹی کے ساتھ باپ, بس کچھ ایسی چیزیں, بیٹی کے ساتھ باپ نے غلط کیا. پھر اس میں ایک کہانی ایسی تھی کہ بیٹے نے ماں کے اوپر ایسا کیا تھا کہ وہ اس کے ریلیشن شپ کچھ انسانوں کے ساتھ نہیں, کچھ جانوروں کے ساتھ. یہ پردہ ان کو رہنے دیں, ان پردوں کو رہنے دیں. معاشرے میں ایسی بھی سٹوریاں جنم لیتی ہیں, ظاہری بات ہے جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں اس قسم کی بہت سے مسائل. یہ پردہ میرے خیال میں, کیونکہ اس پردوں کو اٹھایا تو بہت سے لوگ تباہی کی طرف, غلط کاموں کی طرف آ جائیں گے. وہ کہیں گے جس نے کیا کچھ بھی نہیں ہوا. ہم بھول گئے نا, مرنے کو بھول گئے, سیدھی سی بات ہے. میڈم ان بچوں کا سنائیں جن کو آپ نے تعلیم کی طرف راغب کیا, روڈ سے اٹھا کے آپ ان کو اسکولوں میں ڈالا آپ نے, آج وہ کہاں پہ کھڑے ہیں؟ آج الحمدللہ یونیورسٹیوں میں ہیں, آج وہ اپنے رائے راستے پہ ہیں, قرآن حفظ کر چکے ہیں. بہت سے بچے آپ کے تو جا کر ان کا انٹرویو لے سکتے ہیں. اور کئی جو اسکل وائز جن کو سکھایا وہ اس ٹائم یورپ میں بیٹھے ہیں اپنے, اور اپنے بزنس کر رہے ہیں اچھے.
اسکل کی طرف بہت زیادہ تھا، کیونکہ ایک تو وہ انجینئرنگ کی طرف تھا کہ لڑکوں کو اس طرف لے جائیں، اور کیونکہ لڑکے تو یہ ہینڈ برائڈنگ تو نہیں کر سکتے نا، تو لڑکوں کے لیے ڈفرینٹ اسکل وائز تھا، اور لڑکیوں کے لیے کیا کہتے ہیں نرسز کورس تھا، پلس جو ہینڈ کے جو جتنی ہینڈ برائڈنگ جو ہے نا، ڈیکوریشن پیس ہو گئے، اسٹیچنگ ہوگی، پلس جو ہے نا ڈفرینٹ ٹائپ کے ہوتے ہیں ان کے کام، تو وہ کمپیوٹر کورسز، لینگویج انگلش لینگویج، اور اس کے بعد لوگوں کو پھر ایک اور چیز ہے میں آپ کو بتاؤں، یہ گورنمنٹ کا کام ہے، ہمارا کام نہیں ہے، لیکن وطن ہمارا ہے، ہم اپنے وطن کے لیے دین کے لیے قربان جائیں، تو پھر یہ ہے کہ جس کا آئی ڈی کارڈ نہیں ہے نا پراپر طریقے سے، ہم ایسا کرتے ہیں کہ لائک جیسے نادرا سے جیسے سلیکٹ کیا لوگوں کو، کتنے لوگ ہیں، اس گھر کے افراد کتنی ہیں، پھر اس کے بعد سورسز انکم کا کیا ذریعہ، آرفن کتنی ہیں، ودھوا لیڈیز کتنی ہیں، پھر معذور کتنی ہیں، بیٹیاں کتنی ہیں، بیٹے کتنی ہیں، کمانے والے کتنی ہیں، کھانے والے کتنی ہیں، گھر اپنا گھر کا فرنیچر کیسا، کیا ان کا پاسپورٹ بنا ہوا، یہ ساری چیزیں جیسے چھان کے نا، ایک سمپل بات ہے ایک سائڈ پہ کرتے ہیں، کرنے کے بعد پھر جو ہے نا ہمیں پتہ چل جاتا کہ اب یہ نیڈی پرسن ہے، ان کے اوپر کام کرنا ہم نے، تو باقی امیر دیں نہ دیں ان کی مرضی ہے، وہ اللہ کو جو ہفتہ دینا انہوں نے، پھر ہم ان کے اوپر کام کرتے ہیں پراپر طریقے سے، الحمدللہ ان کو ایجوکیشن کی طرف بھی فری آف کاسٹ ان کو بکس وغیرہ پرووائڈ کرتے ہیں، فری آف کاسٹ ان کے یونیفارم وغیرہ، پہلے تو اسٹارٹنگ میں تو کوئی یونیفارم نہیں ہوتا، بس بچوں کو کسی طرح کے موٹیویٹ کرتے ہیں، یہ گھر والے یہ نہ کہیں کہ پتہ نہیں کہاں گئے ہیں بچے، کیا کر رہے ہیں، تو وہ پڑھے لکھے لوگ بہت ایزی ہیں، تھوڑا اویئرنیس رکھنے والے بہت، البتہ جو لوگ ہیں بالکل ہی بیکورڈ ایریا کے نا، وہ یہ سمجھے کہ اپنے سر میں ہم نے اٹھا کے کسی چیز کی مار دی ہے، پھر ان کو موٹیویٹ کرنا، ان خواتین کو، ان بچوں کو، بچے تو وہ تو نازک پھول ہوتے ہیں نا، وہ تو آنے والے، آپ کو پتا ہمارے معاشرے کے جو ہے نا وہ بون کی جسے کہتے ہیں نا ری کی ہڈی ہے، تو وہ بچے تو ایک انمول تحفہ ہوتا ہے۔ اچھا میڈم، ہمارے معاشرے میں یہ بھی ہے کہ نوجوان لڑکیاں ہوتی ہیں، کسی کی بھی ماں بہن جو بیٹی ہوتی ہے، جو مراحل ہوتے ہیں رخصتی کے، شادی کے، وہ بڑے مشکل ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے معاشرے میں جہیز کی ایک بہت بڑی لعنت ہے، اور غریب لوگوں کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اس سلسلے میں کیا؟ بہت سی ایسی کفن کے اوپر بہت زیادہ میں نے بہت زیادہ کام کیا، جیسے لائک کسی کا کفن، کوئی ڈیتھ ہو گئی ہے، ملتان کی طرف جا رہا ہے، کوئی کراچی کی طرف جا رہا ہے، کوئی کشمیر کی طرف، اس کو پراپر طریقے سے، یعنی کہ ڈفرینٹ داروں سے، ہمارے پاس نہیں ہے، کیوں ایسے بات کریں، کوئی ایمبولینس نہیں ہے، کسی کوئی ہمارے پاس اپروچ اتنی زیادہ، ظاہر سی بات ہے آہستہ آہستہ یا لوگ جو ہے نا کچھ سپورٹ کریں گے، یہ اپنے پاس سے میں آپ کو بتاؤں کہ اسٹل یعنی کہ 2011 سے لے کے ابھی تک آج دن تک میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، میں نے کسی سے فنڈ نہیں لیا، وداؤٹ فنڈ کام کر رہی ہوں، میری ایک پالیسی ہے، میں لوگوں کو روڈ پہ کھڑی ہو کے لوگوں کو وہاں پروجیکٹ پہ کھڑا کر دیتی ہوں، اور لوگوں کو اویئرنیس بھی دیتی ہوں، آکسیجن تو وہ میرے جو بزنس میں جو پرسنٹیج ہے تو میرے گھر والے کہتے ہوتے ہیں، وہ تو بولتے نہیں ہیں، کپڑا گھر والوں کی طرف سے مل جاتا ہے، جو چیز پہنتی ہے ان کی طرف سے مل جاتا ہے، تو میں اٹھا کے لگا دیتی ہوں، آکسیجن ہلکا پھلکا تھوڑا بہت، ایک جانا ہے، ٹیم نے جانا ہے، کھانا کھانا ہے، ٹیم بھی بہت اچھی ہے، اللہ اسے سلامت رکھے، جو اللہ تعالیٰ میرا رب فرماتا ہے کہ جو اللہ کے لیے کام کرتا ہے نا، اللہ نے چن لیا نا، وہ چاہ کے بھی اپنی ذات کے لیے نہیں جی پائے گا، تو پھر وہ بچوں کو اس طریقے جو ہے نا لے کر آتے ہیں تعلیم کی طرف، موٹیویٹ کرتے ہیں، کرنے کے بعد جو ہے نا بچوں کو تعلیم دیتے ہیں۔ میڈم مجھے یہ بتائیں، اورینٹل آپ نے کچھ دن پہلے اس کی اوپننگ سرمنی بھی تھی، ہم نے بھی وہاں پہ شرکت کی ہے، تو لوگوں کا جو تھا وہ رد عمل کیا تھا؟ بڑے خوبصورت لوگ تھے، بہت اچھے لوگ آئے تھے، مجھے تو سب ہی پیارے لگ رہے تھے، سب کے سب میرے لیے تو بہت ہی ریسپیکٹڈ تھے، اور سب سے بڑی بات ہے آج کل کسی کے پاس ٹائم نہیں ہے۔ جی جی، بڑی خوبصورت سی تقریب تھی، مختصر تھی لیکن بہت ہی ہم نے دیکھا بہت ڈیسنٹ سا، بڑی جسے کہتے ہیں نا گاڈ گفٹ تھے، بہت خوبصورت، کوئی شور شرابہ نہیں ہے، بڑی پرسکون پروگرام ہوا ہے، تو بڑے خوبصورت لوگ ہیں، تعاون کرنے والے لوگ ہیں، بہت چاہنے والے، محبت کرنے والے بہت ہیں، اللہ پاک ان کو سلامت رکھے۔ یہ ہیڈ آفس کو شفٹ کیا، یہ نہیں کہ آفس ابھی بنایا۔ میڈم یہ بتائیں کہ آگے کیا پلاننگ ہے آپ کی؟ اللہ نے چاہتا انشاءاللہ، جب تک اللہ سے دعا مانگی ہوئی ہے نماز میں، یا اللہ مجھے اس ٹائم تک زندہ رکھنا، میری سانسیں نکلے تو تیری مخلوق کی خدمت کرتے، مجھے اللہ چاہیے، مجھے جنت نہیں چاہیے۔ پھر اس کے بعد جو ہے نا کیا کریں گے کہ لوگوں کو جو نا ایجوکیشن
जी जी हेल्थ एजुकेशन प्रॉपर तरीके से लोगों को जो मेडिसिन के वाले से ठीक है हेल्थ एजुकेशन के ऊपर ह्यूमन राइट पे बहुत काम है। ओके यानी कि लेडीज के बहुत सी ऐसी बच्चियां जिनके मिसाइल साथ पे नाइंसाफी हो जाती है, जी जी कुछ ऐसे पर्दे की ये नहीं मैं सामने लाना चाहती, बहुत सी ऐसी हैं जो मदर्स बस बस ऐसे बहुत से मामलात हैं, कुछ मैं नहीं चाहती हूँ जिनको मेरी आप फैमिली पब्लिक ही नहीं करना मैं नहीं चाहते, पब्लिक में नहीं लाना चाहते। लोगों की बेटियां हैं, मैं तो सामने खड़ी हो जाती है कैमरे के, जो पूछना ना इसके बाप से बात करनी है ना माँ से ना लड़की को मैं सामने नहीं आने देती, उसका फ्यूचर जो है ना तबाह हो जाएगा भाई। बिल्कुल सही है। तो बाकी जो है ना, और मैडम क्योंकि आपको पूरी दुनिया इस वक्त देख रही है, हमारे नाजरीन को क्या पैगाम देंगी, और अगर हमारे कोई मुखय्यर हजरात आपसे रब्ता करना चाहें तो कैसे आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं? बिल्कुल हमारी वेबसाइट है और हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, सब नुसरत ममाना कुरैशी के नाम से सर्चिंग करें तो सिंपल गूगल पे आ जाऊंगी। ओरिएंटल वेलफेयर ट्रस्ट की तरफ से जो है ना हमारी गूगल है और क्या कहते हैं लाइक वेबसाइट है, और कॉन्टैक्ट नंबर आप इजाजत दें तो मैं जी बता देती हूँ 03-125-199-677। ठीक हो गया। लमसम कहती होती है, मैं भी इसे स्पेस नहीं देती। तो बाकी कौन सा क्वेश्चन किया था? मैंने यही कहा था कि हमारे लोगों को क्या पैगाम देंगी आप? लोगों को यही पैगाम दूंगी कि हम बेमकसद पैदा नहीं हुए। रब की कसम, मेरे अल्लाह ने कुरान में फरमाया, क्या तुम समझते हो मैंने तुम्हें बेमकसद पैदा किया? नहीं। क्या तुम मर के मेरे पास नहीं आओगे? हमें जितना खाना है ना, याद रखना, दो ज्यादा से ज्यादा हमने 60 साल जीना है, ये तो नसीबों की बात है। अभी मेडिसिन खा के हम 60 साल तक जाएंगे। हमने 2 गज जमीन लेनी है, तो उसके बाद 2 रोटियां खाना है, कफन पता नहीं मिलता या नहीं मिलता, इस चीज का तो पता नहीं है। हम जितना हो सकें कि अंधेरों की गुटकें चुन लें, अच्छे काम कर लें, नेकियां कर लें, जो अल्लाह ने, मेरे रब का वादा कि इतना भी जरा भर भी आपकी नेकी रायगा आनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। बस सिलासारी करें दूसरों के साथ, अपने पड़ोसियों के साथ करें। उसके बाद मैडम रमजान की आमद है, रमजान में क्या करने को चाह रही हूँ? रमजान में अभी अल्लाह ने चाहा इंशाल्लाह मेरे रब ने चाहा, अल्लाह का हुक्म हुआ तो हमारा जो ऑफिस है बनीगाला में, आपको पता है वहीं पे हमने इसका करना, दस्तरखान का करना है, इफ्तारी का बहुत करेंगे। मैडम बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। नाजरीन, आपने मैडम की बातें सुनी, रमज़ान की भी आमद है और मैडम के जो अराज़ मकासद थे वो भी आपने सुने। मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे जितने भी मुखय्यर हज़रात हैं जो दर्द दिल रखने वाले हैं, वो ख़ास तौर पर ओरिएंटल वेलफेयर ट्रस्ट की हेल्प ज़रूर करेंगे। वही जैसे मैडम ने कहा कि आपका दिया ख़ास तौर पे वेलफेयर कामों में कभी ज़ाया नहीं जाता। खुदा भी कहता है कि अगर आप 10 रुपये देते हैं तो अल्लाह ताला फिर उसके बदले आपको 10,000 देता है, कि वो कभी अपना इंसान का जो एहसान है अपने ऊपर नहीं रहने देता। तो मैं उम्मीद करता हूँ आज का प्रोग्राम हमारा आपको अच्छा लगा होगा, मैडम से मुलाकात करके भी अच्छा लगा होगा। इसी के साथ ही मुझे इजाज़त दीजिएगा, अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।